جوان سال عظیم خان دولتانہ اپنے ایک دوست سے ملاقات کے بعد گھر واپس جا رہے تھے کہ ان کی تیز رفتار کار لڈن کے قریب کوٹوالی کے مقام پر درخت سے ٹکرا گئی۔ حادثہ اس قدر خوفناک تھا کہ ڈرائیور موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ عظیم خان دولتانہ اسپتال لے جاتے ہوئے طبی امداد ملنے سے پہلے ہی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کے قریبی عزیز کا کہنا ہے کہ عظیم دولتانہ کی موت ناقابل تلافی نقصان ہے۔ ایک انتہائی شریف اور قابل نوجوان پارلیمنٹیرین تھے، اور ان کی ناگہانی موت سے علاقے کو بے پناہ نقصان ہوا ہے۔ عینی شاہد کا کہنا ہے کہ اس نے کار کو قلا بازیاں کھاتے ہوئے درخت سے ٹکراتے دیکھا۔ تو وہاں سے جو نا گاڑی آتی ہوئی، یہاں سے دو تین دفعہ جو الٹی ہوئی، جو آدمی تھا وہ نیچے اسی وقت دم توڑ گیا تھا۔ جو میاں عظیم خان دولتانہ تھا وہ ابھی اس کا سانس باقی تھا، جیسے نکالنے کی کوشش نکال کر انہیں گاڑی میں ڈال کر لے گئے اور وہاں جا کر ہسپتال میں جا کر وہ دم توڑ گئے۔ عظیم خان دولتانہ کی شادی 4 فروری کو طے تھی۔ ان کے عزیز و اقارب نے جو جگہ دعوت ولیمہ کے لیے منتخب کی تھی، اب اسی جگہ ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ نماز جنازہ میں اعلی حکومتی شخصیات کی آمد کے پیش نظر عارضی ہیلی پیڈ بنا دیا گیا ہے، جبکہ پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات کر دی گئی ہے۔